یہ تھے جناب زر لکھنوی صاحب، چار مصرے حاضر کرتا ہوں، سماعت فرمائے ایک مطلع ایک شعر، دیکھیے گا۔ اللہ کی رضا کا وسیلہ ہے فاطمہ، اللہ کی رضا کا وسیلہ ہے فاطمہ، سردار انبیاء کی تمنا ہے فاطمہ، سردار انبیاء کی تمنا ہے فاطمہ۔ اور یہ شعر بھی حضرت سرکار، دیکھیے گا ابو ذر بھائی شعر دیکھیے، جس پر نماز عشق کا دار و مدار ہے، جس پر نماز عشق کا دار و مدار ہے، دین خدا کا ایسا مصلی ہے فاطمہ، دین خدا کا ایسا مصلی ہے فاطمہ۔ درود پڑھ دیں آپ لوگ۔ چار مصرے ابھی بالکل میں حاضر کرتا ہوں، سماعت ڈاکٹر صاحب دیکھیے گا، کہ آ جائے اگر غیب سے وہ وارث شبیر، آ جائے اگر غیب سے وہ وارث شبیر، ہو ختم زمانے سے ہر ایک ظلم کی تعبیر، آ جائے اگر غیب سے وہ وارث شبیر، ہو ختم زمانے سے ہر ایک ظلم کی تعبیر، ہے تجھ سے یہ باقر کی دعا لمحہ بلمحہ، اے میرے خدا روضہ سجاد ہو تعمیر، اے میرے خدا روضہ سجاد ہو تعمیر، اے میرے خدا روضہ سجاد ہو تعمیر۔ اور ایک مطلع دو تین شعر جلدی جلدی حاضر کرتا ہوں، سماعت فرمائے مطلع دیکھیے گا، دیکھیے، کہ زنجیر پائے عابد بیمار دیکھیے، زنجیر پائے عابد بیمار دیکھیے، اور اس کے باوجود یہ رفتار دیکھیے، اور اس کے باوجود یہ رفتار دیکھیے۔ اور یہ بھی شعر بطور خاص حاضر کرتا ہوں، کہ گرنے لگی ہے خطبہ عابد کی بجلیاں، گرنے لگی ہے خطبہ عابد کی بجلیاں، جلتا ہوا یزید کا دربار دیکھیے، جلتا ہوا یزید کا دربار دیکھیے۔ اور یہ شعر بھی، گرنے لگی ہے خطبہ عابد کی بجلیاں، جلتا ہوا یزید کا دربار دیکھیے، اور نام و نشاں یزید کا گمنام ہو گیا، نام و نشاں یزید کا گمنام ہو گیا، پھولا پھلا رسول کا گلزار دیکھیے، پھولا پھلا رسول کا گلزار دیکھیے۔ اور مقتبی حاضر کرتا ہوں، سماعت فرمائے، کہ باقر بروزے
हश्र बस इतना कहूंगा मैं, बाकर बरोजे हश्र बस इतना कहूंगा मैं, या शाहे करबला मेरे अशआर देखिए, या शाहे करबला मेरे अशआर देखिए।